بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز طلبة وطالبات، همنا كتاب النحو الواضح في قواعد اللغة العربية للمدارس الابتدائية. اس کتاب کے الجزء الثالث سے آن لائن 27 سبق مکمل پڑھ لیے تھے. سبق نمبر 27 میں ہم نے فعل مضارع ناقص اور فعل امر ناقص، جب ان دو فعلوں کے ساتھ ضمیر رفع بارزہ کا اتصال ہو تو اس صورت میں ان افعال میں کیا تبدیلی پیدا ہوگی، اس کو ہم نے ما قاعدہ نمبر 123، 124، 125 تک مکمل پڑھ لیا تھا. آپ کو بتایا گیا تھا ماضی میں تا، نا، الف تثنیہ، نون نسوہ اور واو جماعہ ضمیر رفع بارزہ کی شکل میں آتے ہیں. فعل مضارع اور امر کے اندر یا مخاطبہ، الف تثنیہ، واو جماعہ، نون نسوہ، یہ چار ضمیریں ضمیر رفع بارزہ کی شکل میں آتی ہیں. تو ماضی کا بیان تو مکمل پڑھ لیا تھا ہم نے، آج ہم کل کے سبق کی تمارین حل کریں گے. میں دہرا دیتا ہوں مختصراً قاعدہ. قاعدہ نمبر 23 ہم نے پڑھا، 123 ہم نے پڑھا تھا کہ جب فعل مضارع ناقص، یعنی جس کے آخر میں الف یا واو آئے، اس کو ناقص کہتے ہیں. جب ان کے ساتھ آپ یا مخاطبہ یا واو جمع ملائیں گے، یعنی واحد مونس حاضر کا صیغہ بنانا چاہیں یا جمع مذکر کا صیغہ بنانا چاہیں، تو واحد مونس حاضر کی صورت میں یا مخاطبہ لگانا ہوگا اور جمع مذکر کی صورت میں واو جمع لگانا ہوگا. تو سب سے پہلے حرف علت حذف ہو جائے گا، اس فعل مضارع ناقص کے آخر سے حرف علت حذف ہوگا جن کے ساتھ آپ یا مخاطبہ یا واو جمع ملائیں گے. اور پھر اس کے بعد دیکھیں گے حذف ہونے والا حرف علت کیا ہے. اگر الف ہے تو یا مخاطبہ اور واو جمع جو آپ نے ملایا ہے اس سے پہلے والے حرف پر زبر آئے گا. اگر الف نہیں ہے تو پھر یا ہوگا یا واو ہوگا. تو ان دونوں صورتوں میں واو جمع سے پہلے پیش اور یا مخاطبہ سے پہلے زیر ہوگا. ٹھیک، اس کو یاد رکھنا ہے. قاعدہ نمبر 124، اگر فعل مضارع ناقص یا اسی طریقے سے امر کے ساتھ آپ الف تثنیہ، الف اگر اس کے ساتھ الف ہو، کیا ہو؟ فعل مضارع ناقص جس کے آخر میں الف ہو حرف علت، جب اس کے ساتھ آپ الف تثنیہ ملانا چاہیں یا نون نسوہ ملانا چاہیں تو الف تبدیل ہو کر یا بن جائے گا. فعل مضارع ناقص جس کے آخر میں الف ہو، آپ الف تثنیہ ملانا چاہتے ہیں، تثنیہ کا صیغہ بنانا چاہتے ہیں یا جمع مؤنث کا صیغہ بنانا چاہتے ہیں، تو اب وہ جو الف ہے وہ یا میں بدل جائے گا. قاعدہ نمبر 125 میں ہم نے پڑھا تھا کہ وہ فعل مضارع ناقص جس کے آخر میں یا ہو یا واو ہو، یا ہو یا واو ہو، اس کے ساتھ اگر آپ تثنیہ کا الف جمع کا نون ملانا چاہیں، وہی بات اوپر کی طرح، تو اس صورت میں اس کلمے میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، اس سیگے میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی جس کے آخر میں یا ہو یا واو ہو اور آپ تثنیہ کا الف یا نون نسوہ ملانا چاہیں، کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. آئیے اب تمرین شروع کرتے ہیں. اگر قاعدہ آپ نے سمجھا تو تمارین کا حل کرنا بہت آسان ہوتا ہے. تمرین نمبر 1 میں لکھا ہے
بین فی الجمل الآتیتی الافعال المزارعت اللتی قلبت الفها یا ان والتی حذف بها حرف العلہ والتی لم يحدث فيها الاسناد تغیرا. نیچے جو فعل مزارع ہے آپ کو بیان کرنے ہیں، وہ فعل مزارع جن کے الف کو یا میں بدل دیا گیا ہے، جن کے الف کو یا میں بدل دیا گیا ہے، یعنی قاعدہ نمبر 124 ہے نا، جس کا الف یا میں بدلا ہے، اور یا جن سے حرف علت حذف ہو گیا ہو وہ بھی بتانا ہے. دو، نمبر تین، ضمیر کی وجہ سے کوئی تبدیلی پیدا ہوئی ہے کہ نہیں وہ بھی بتانا ہے، قاعدہ نمبر 125. تین کام کرنے ہیں. جن افعال مضارع کا الف یا سے بدلا ہے، نمبر دو، جن سے حرف علت حذف ہوا ہے، نمبر تین، ضمیر کی وجہ سے کوئی تبدیلی ہوئی ہے کہ نہیں. تین کام آپ کو کرنے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں اس میں کیا ہے. مثلا التلامیز یعدون فی میدان السباق، مقابلے کے میدان میں طلبہ دوڑتے ہیں. میدان السباق کے معنی ہے مقابلے کا میدان. تو آپ جب غور کرتے ہیں ادا یعدو، تو یعدون میں جب آپ نے واو جمع لگایا تو اصل واو گر گیا، آپ کہہ سکتے ہیں حرف علت اس میں حذف ہوا ہے. مثال نمبر دو میں کیا ہے، الامہات یسدین النصیحت لاولادہن، مائیں اپنے بچوں کو بہترین نصیحتیں کرتی ہے، نصیحتوں کے ذریعے سے سدھارتی ہے، بہترین نصیحتیں کرتی ہے. تو اس میں یسدین ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی ہے، صدا یسدی تھا تو آخر میں انہوں نے نسواں ملا دیا، قاعدہ نمبر 125 اس میں فٹ ہوگا. تو یجریان اس کے آخر میں ہے، اب الشمس والقمر یجریان بمقدار، سورج اور چاند اپنے متعینہ مقدار میں چلتے ہیں، تو اس میں کیا ہے یجریان، تو اس میں بھی کوئی تبدیلی نہیں ہوئی ہے. اس لیے تبدیلی نہیں ہوئی ہے کہ جب یا ہو آخر میں الف تثنیہ ملانا چاہیں، وہی قاعدہ نمبر 125 اس میں بھی ہے. اس کے بعد مثال نمبر چار میں کیا ہے، اقضوا حق من احسن الیکم، ادا کرو شخص کا حق جس نے تمہارے ساتھ بھلائی کا معاملہ کیا ہے. تو قضا یقضی تھا، تو آپ کہہ سکتے ہیں یہاں پر حرف علت حذف ہوا ہے. اقضوا قضا یقضی تھا تو حرف علت حذف ہوا ہے، واو ملا دیا ہے، جب واو ملایا تو اس کے بعد دیکھا حذف ہونے والا حرف یا ہے، تو واو سے پہلے پیش آپ نے پڑھا، ٹھیک ہے. مثال نمبر پانچ میں کیا ہے، الوالدان یرضیان عن الولد البار، ماں باپ خوش ہوتے ہیں نیک بچے سے. تو یرضیان کوئی تبدیلی نہیں ہوئی ہے، رضی یرضا تھا، رضی یرضا، رضی یرضا، اس میں تبدیلی ہوئی ہے، الف جو تھا اس کے ساتھ اس کو یا سے بدلا ہے. رضی یرضا اگر الف ہو تو اس کو کس سے بدلتے ہیں، یا سے بدل دیتے ہیں، تو یا رضا یا نہیں ہو گیا، اس کو یاد رکھنا ہے. اس کے بعد ہے تخشی، انت تخشین اللہ، خشی یخشا تھا، تو یہاں آپ نے ملایا کیا یا مخاطبہ. ابھی پڑھا آپ نے اگر الف حذف ہو تو یا مخاطبہ سے پہلے زبر پڑھتے ہیں، قاعدہ نمبر 123 تخشین اللہ. اس کے بعد قاعدہ نمبر، اس کے بعد کیا ہے، مثال نمبر سات میں یا بنات ادنون من الفضیلہ، یہ بھی تھا دنا یا دنو، یہ امر ہے ادنون، تو یہاں بھی آپ کہہ سکتے دنا یا دنو، یہاں کچھ نہیں ہوا ہے، کوئی تبدیلی نہیں ہوئی ہے، آخر میں انہوں نے نسوہ ملا دیا. اس کے بعد قاعدہ نمبر، مثال نمبر آٹھ میں ارجی یا فاطمت ولا تنسا ان العمل نور الحیا، اس میں کیا ہوا، اے فاطمہ امید رکھ اور مت بھول کہ امید ہے زندگی کی روشنی ہے. تو اس میں لا تنسا یہ حرف علت حذف ہوا ہے، یہ نہیں کا صیغہ ہے،
ایسے کان الحرمین اخذا علی الدہر عہدا لا یبلیا، تو یہاں بھی وہی ہوا ہے کیا بلی یبلا تھا اصل میں بلی یبلا، تو یہاں بدلا ہے الف یا سے بلی یبلا، تو الف تسنیہ جب ملا دیا تو اس کے شروع سے وہ الف یا سے بدل گیا ہے. اس کے بعد دیکھیے تمرین نمبر دو میں ما شکل الحرف الذي قبل واو الجماعه والذي قبل ياء المخاطبه في كل فعل من الافعال الاتيه وما سبب الشكل. اس میں آپ کو بتانا ہے کہ واو جمع اور یا مخاطبہ سے پہلے حرف پر کون سی حرکت ہے اور کیوں ہے. تو بالکل آسان ہے، مثلا یہاں لکھا ہے ام زو، ام زو، آپ کو کہنا ہے کہ حرف علت جو حذف ہوا ہے وہ وا یا ہے، مزا یمزی، مزا یمزی. تو جب یا حذف ہوا ہے تو واو سے پہلے پیش آئے گا، اگر الف ہوتا تو واو سے پہلے زبر ہوتا. اس میں ایک اور لفظ ہے تنجو، تو یہاں کہہ سکتے آپ حذف ہونے والا حرف یہاں واو ہے، اس لیے واو سے پہلے پیش ہے. تنجو، نجا ینجو سے تنجو بنا. ایسے ہی دیکھیے مثال نمبر دو میں الابطال یخفون عند الطمع ویبدون عند الفزع، تو یخفون خفیہ یخفا تھا، تو واو سے پہلے زبر ہے اس لیے کہ حذف ہونے والا حرف الف ہے. یبدون واو سے پہلے پیش ہے اس لیے کہ حذف ہونے والا حرف واو ہے، بدا یبدو. ٹھیک ہے، ایسے آخر تک آپ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی مشکل کام نہیں ہے. تمرین نمبر تین دیکھیے اسند فی جمل مفیدت کل فعل من الافعال الاتیت الى ضمائر رفع البارزت اللتی تتصل به. یہ بھی آپ خود کر سکتے ہیں، کوئی مشکل کام نہیں ہے. اس میں جو نیچے افعال دیے ہیں ان سب کو ضمیر رفع بارزہ کی طرف منسوب کرنا ہے اور پھر جملہ مفیدہ بنانا ہے. کیا بنانا ہے؟ جملہ مفیدہ. بہت آسان، مثلا یہاں لکھا ہے یشفی، تو سب سے پہلے ہم ترتیب کے ساتھ یا مخاطبہ الف تثنیہ واو جمع نون نسوہ کو لیتے ہیں. مثلا ہم پہلے یا مخاطبہ کو استعمال کرتے ہیں تو کیا آئے گا؟ الطالبت تشفین من مرضها، طالبہ اپنی بیماری سے شفا یاب ہوتی ہے، تو تشفین شفیہ یشفا ہے نا. شفا یشفی، ہاں شفیہ یشفا، شفا یشفی اصل میں، ہاں شفا یشفی ہی آئے گا. تو الطالبۃ تشفین من مرض ہا ہو گیا ایک. اس کے بعد الف تثنیہ لگا دیجئے آپ، الولدان یشفیان من مرضہما ہو گئے دو. اس کے بعد واو جمع کو لگائیے، الاولاد یشفون من مرضہم، اب نون نسوہ، النساء یشفین من مرضہن ہو گئے سارے. ایسے اعلی یالوں کے مناتے ہیں ترقی کرنا، بلندی کی طرف چڑھنا، تو یہاں بھی یہی آپ کے الطالبۃ تعلین علی یعلو، جب علی یعلو ہے تو یا سے پہلے زیر آئے گا. الطالبۃ تعلین علی الجبل، لڑکی پہاڑ پر چڑھتی ہے، علی السقف چھت پر چڑھتی ہے. اب الف تثنیہ لگائیے، الولدان یعلوان علی السقف، اب واو جمع لگائیے، الاولاد یعلون علی السقف، نون نسوہ، النساء یعلین علی السقف. بالکل آسان، امشی مشا یمشی،
تو یہاں بھی یا مخاطبہ سے پہلے زیر اور واو سے پہلے پیش آئے گا. مثلا الطالبۃ تمشین علی الطریق، الولدان یمشیان علی الطریق، المسلمون یمشون علی الطریق، ٹھیک، النساء یمشین علی الطریق. بالکل آسان. ایسے اس کی بات کیا ہے، یرمی، تو رما یرمی ہے تو کچھ ہوگا نہیں اس میں، تثنیہ میں اور نون نسمہ میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، اور یا مخاطبہ سے پہلے زیر اور واو جمع سے پہلے پیش آئے گا. قاعدہ ذہن میں رکھنا ہے. مثلا الطالبۃ ترمین القرۃ، ہے نا، الولدان یرمیان القرۃ، گیند کو پھینکتے ہیں دو لڑکے، الاولاد یرمون القرۃ، سب بچے گیند کو پھینکتے ہیں، النساء یرمین القرۃ، عورتیں پھینکتی ہیں. اس کے بعد کیا ہے اس میں، اسغ، یہ امر ہے تو امر ہی بنائیے اس کو. مثلا واحد مؤنث بناتے ہیں یا مخاطب لا کر، آپ کہہ سکتے ہیں اسغی للدرس، سبق کو غور سے سن، کان لگا کر سن، اسغیا للدرس، تم دو مرد سبق کو غور سے سنو. یہ عورتیں بھی آ سکتی ہے کیونکہ سیم سگے آتے ہیں دونوں کے لیے. ایسے ہی اسغین للدرس، تم سب عورتیں سبق کو غور سے سنو، اسغو للدرس، سبق کو غور سے سنو، کان لگا کر سنو. اوف، اوف کے معنی معاف کرنا، تو امر ہے تو امر ہی بنائیے آپ. مثلا اوفی امن ظلمک، معاف کر اس شخص کو جس نے تجھ پر ظلم کیا، تثنیہ، اوفوا امن ظلمکما، ٹھیک، جمع اوفو امن ظلمکم، مؤنث اوفین امن ظلمکن. بالکل آسان. اس کے بعد خاطب بالعبارت الاتیت المفردات المؤنثۃ والمثنی والجمع بنوعیہ، جو نیچے عبارت دی گئی ہے اس کو پہلے آپ نے واحد مؤنث، پھر تثنیہ مذکر، تثنیہ مؤنث، جمع مذکر، جمع مؤنث کے ذریعے سے مخاطب کرنا ہے. پیچھے بھی آپ پڑھ کر آئے، بہت آسان ہے. مثلا یہاں واحد مذکر حاضر کے تمام سیگے اس میں ہیں، پہلے واحد مؤنث کے لگانے ہیں، تو اسنی سے آئے گا اسنی، ہے نا، بالکل آسان. اسنی علی من منحک، وہاں کا تھا یا کی، وصفی، وہاں وصف تھا یا وصفی، لمن صدق کی، ایسے ہی وہاں ورع تھا یہاں ورعی، من وضع فی کی رجاءہ، سیگوں کا خیال رکھنا ہے. ہو گیا واحد مؤنث. اب تثنیہ مذکر اور مؤنث سیم ہوتے ہیں تو اس کو ہی تثنیہ بنانا ہے. اثنیہ علی من منحکما، وہاں کا تھا اور یہاں کما، وصفیہ تثنیہ، لمن صدقکما تثنیہ کا سیگا کما، ورعیہ تثنیہ، من وضع فیکما رجاءہ. تو ضمیروں کا بھی خیال رکھنا اور سیگوں کا بھی خیال رکھنا ہے. تو مؤنث کے لیے بھی ہو ایسے آئے گا. اب جب ہم مذکر بناتے ہیں، اسنو علی من منحکم، وصفو لمن صدقکم، ورعو من وضع فیکم رجاءہ، ٹھیک ہے نا. اب جمع مؤنث، اسنین علی من منحکن، وصفین لمن صدقکن، ورعین من وضع فیکن رجاءہ، یا رجاءہ را کے نیچے زیر آئے گا. ترجمہ اس کے بالکل آسان ہے. مثلا میں اس کا کرا دیتا ہوں، باقی خود کر سکتے ہیں آپ. تو تعریف کر جس نے تجھے انعامات سے نوازا، اور قصیدہ گوئی کر جس نے تیری تصدیق کی، اس کے معنی بھی تعریف کر، اور بچ، احتیاط کر جس نے تجھ میں اپنی امیدوں کو رکھا، یعنی کسی نے تجھ سے امید لگائی، اب احتیاط کر اس سے. سب کو اب ایسے ہی ترجمہ کر سکتے ہیں. تمرین نمبر 6 کیا ہے، کون اربع جمل تشتمل کل واحدۃ منها علی مضارع معطل الاخر بالالف مسند الی ضمیر رفع بارز ما استعاب هذه الضمائر. چار جملے بنانے ہیں آپ کو جس میں مضارع معطل الاخر ہو،
اور الف ہو اس کے آخر میں، یعنی مضارع معطل الاخر بالالف ہونا چاہیے، اور سب کو پھر ضمیر رفع بارزہ کے ساتھ ملانا ہے. تو ضمیر رفع بارزہ مضارع کے ساتھ کتنے آتی ہیں؟ چار، ان چاروں کو استعمال کرنا ہے. مثلا خشی یخشا ہے نا، یخشا کے آخر میں الف ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں هل تخشین ربک، کیا آپ اپنے رب سے ڈرتی ہیں؟ هل الف تسنی، هل تخشیان ربکما، تم دو ڈرتے ہو اپنے رب سے. هل تخش شونا، هل تخ خشی یخشا ہے تو زبر یہ گا، هل تخشون ربکم، هل تخ شین ربکن، خیر رکھنا ایسی رضی یا رضا ہے، خشی یخشا ہے، بالکل آسان. اس کے بعد کہتے ہیں چار جملے بنائیے جن میں مضارع معطل الاخر بالیا ہو، یا ہونا چاہیے اس کے آخر میں، تمام ضمیروں کو استعمال کرتے ہوئے. تو یا ہدا یہدی، بقا یبکی، رما یرمی، ابھی پیچھے آپ نے پڑھا مثلا انت ترمین القرت، انتما ترمیان القرت، انتم ترمون القرت، انتن ترمین القرت، ہو گیا نا، بالکل آسان ہے. پچھلے جملے آپ یہاں استعمال کر سکتے ہیں. اس کے بعد سر نمبر تین دیکھیے، چار جملے بنائیے جن میں ہر ایک شامل ہو فعل امر معطل الاخر بالواو کے ساتھ، یعنی فعل امر معطل الاخر واو اس میں ہو، تمام ضمیروں کا استعمال کرنا ہے، چار ضمیروں کا، یا مخاطبہ، الف تثنیہ، واو جماعہ، نون نسوہ. تو مثلا دعا یدعو ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں کیا دعا یدعو سے ادعو ربکم، اپنے رب کو پکارو، ٹھیک ہے. ایسے ہی ابھی افا یعفو پیچھے ابھی پڑھا، تو اعفو عمن ظلمکم، اور مناسب ضمیر رفع متصل اس میں ہونی چاہیے، یا تو اعفو ربکم یا اعفی عمن ظلم کی، تلا یتلو تلاوت کرنا، تو آپ کہہ سکتے اتلو القرآن الکریم صباحا مبکرا، قرآن کریم کی صبح سویرے تلاوت کرو. ایسے آپ اور استعمال کیجئے، علا یعلو ابھی پیچھے پڑھا، ٹھیک ہے. اعلو علی الجبل، پہاڑ پر چلو، پیچھے پڑھا نا آپ نے علا یعلو سے، جن کے آخر میں واو تلاش کرنے آپ، یہ آپ کا کام ہے. تمرین نمبر سات، آخری تمرین دیکھیے، ایک جملہ بنائیے جس میں اسم موصول ہو لیکن تثنیہ مؤنث، اور اس کا جو صلہ ہو وہ فعل مضارع ناقص سے شروع ہو ضمیر رفع کے ساتھ. آپ کہہ سکتے ہیں رأیت اللتان، میں نے ان دو عورتوں کو دیکھا، تمشیان علی الطریق، تمشیان علی الطریق، جو کہاں چل رہی تھی، سڑک پر، الف تثنیہ آئے گا آخر میں. ایسے ایک جملہ بنائے جس میں اسم موصول جمع مذکر ہو اور اس کا صلہ فعل مضارع ناقص ہونا چاہیے، اس کے ساتھ بھی ضمیر رفع بارزہ ہو. تو یہی مثال لے سکتے ہیں آپ، رأیت الذین یمشون علی الطریق، ٹھیک، یرأیت الذین یرمون کرتا القرتا، جو گیند کو پھینک رہے تھے. رأیت الاولاد الذین یرمون القرۃ، ان لڑکوں کو دیکھا جو گیند کو پھینک رہے تھے. نمبر تین دیکھیے، اس میں کیا کرنا ہے، ہات جملتن بیا اسم موصول لجمع الاناس، یہاں بھی وہی ہے، اسم موصول جمع مؤنث کو لاؤ اور فعل مضارع ناقص اس کا صلہ ہونا چاہیے جس میں ضمیر رفع بارزہ ہو. تو آپ کہہ سکتے ہیں رأیت النساء اللاتی، میں نے ان عورتوں کو دیکھا، اللاتی جو کیا کر رہی تھی، یخ
شین یخشین، ٹھیک ہے، خشی یخشائن تو یخشین رب ہن، اپنے رب سے ڈر رہی تھی. ارعیت النساء اللاتی یرمین القرات، ٹھیک، یا یبکین، وہ رو رہی تھی. بہرحال ضمیر رفع بارزہ ماضی کے ساتھ جو پانچ ہوتی ہے، الف تا نا الف تثنیہ واو جمع نون نسوہ، وہ بیان بھی الحمدللہ مکمل پڑھا ہم نے ماں تماری. اس کے بعد مضارع اور امر میں جو ضمیر رفع بارزہ ہوتی ہے، یا مخاطبہ الف تثنیہ واو جمع نون نسوہ، وہ سبق بھی پڑھا ماں تماری. تو آپ کو اس میں خوب مشق کرنی ہے، قدر مشکل ہے یہ سبق باقی تمام اسباق سے، لیکن اگر آپ محنت کریں گے تو سب آسان ہوگا. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. میں نے جلدی میں سبق پڑھا دیا آج، اگر کہیں کچھ غلطی اس میں رہ گئی ہو آپ کریکشن کر سکتے ہیں، اس لیے کہ میں ایک پروگرام میں تھا یہاں تو مسجد میں، میں نے بیٹھ کے بنا دیا سبق. یہ ممکن ہے کہیں جلد بازی میں کچھ الفاظ رہ گئے ہوں، یا آگے پیچھے بھی ہو سکتا ہے. تو بہرحال آپ خود کوشش کریں ہمارے حل کرنے کی، کاپی میں نوٹ کرنے کی. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.